السلام علیکم ناظرین، آج کی ویڈیو کے ساتھ میں اور عزیز ناظرین، شام 5 بجے آپ ہمارا یہ ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں. اگر آپ نے اب تک گرد و پیش کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو کلک بھی کیجیے. اپنی کتاب الگ میں سے آپ کو ایک غزل سنانا چاہتا ہوں کہ بھولے نہیں ہیں آنکھ میں سارا وہ خواب ہے، بھولے نہیں ہیں آنکھ میں سارا وہ خواب ہے، کتنا عزیز ہم کو ہمارا وہ خواب ہے. بھولے نہیں ہیں آنکھ میں سارا وہ خواب ہے، کتنا عزیز ہم کو ہمارا وہ خواب ہے. اس کا بس ایک پل میں بچھڑنا نہیں ہے خواب، اس کا بس ایک پل میں بچھڑنا نہیں ہے خواب، لیکن جو اس نے مڑ کے پکارا وہ خواب ہے. اس کا بس ایک پل میں بچھڑنا نہیں ہے خواب، لیکن جو اس نے مڑ کے پکارا وہ خواب ہے. زنجیر خون آگ اور جھلسی ہوئی ہوا، زنجیر خون آگ اور جھلسی ہوئی ہوا، لوگو ڈرو کہ آج دوبارہ وہ خواب ہے. زنجیر خون آگ اور جھلسی ہوئی ہوا، لوگو ڈرو کہ آج دوبارہ وہ خواب ہے. پھر بھی میں بڑھ رہا تھا مسلسل اسی طرف، پھر بھی میں بڑھ رہا تھا مسلسل اسی طرف، گرچہ کیا تھا سب نے اشارہ وہ خواب ہے. پھر بھی میں بڑھ رہا تھا مسلسل اسی طرف، گرچہ کیا تھا سب نے اشارہ وہ خواب ہے. اوروں کو کھیلنے سے ڈراتے ہیں اس لیے، ہم نے جو کھیل کھیل میں ہارا وہ خواب ہے. اوروں کو کھیلنے سے ڈراتے ہیں اس لیے، ہم نے جو کھیل کھیل میں ہارا وہ خواب ہے. تعبیر تم کو اس کی ملے گی نہیں کبھی، کہنے کو بے ذرا سا تمہارا وہ خواب ہے. بھولے نہیں ہیں آنکھ میں سارا وہ خواب ہے، کتنا عزیز ہم کو ہمارا وہ خواب ہے.